اے سخی عباس کے پرچم، یہ دنیا کیا ہے، محشر کو بھی ہم بیدار کر دیں گے۔ اگر شبیر کے ماتم پہ پابندی ہو جنت میں، تو ایسی جنت میں بھی جانے سے ہم انکار کر دیں گے۔ آشخانے کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے، اور یہ آشخانہ امام زمانہ کے نام سے منسوب ہے۔ اس لیے میں تمام مومنین حیدرآباد سے ادباً معاوضہ کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے زائرین آئے، مجلس عزا برپا کرے۔ اسی سے احتجاج ہو سکتا ہے، کیونکہ شہزادی زینب نے پہلی مجلس جب شام میں کی ہے تو یزید کے گھر میں ماتم کیا۔ کیونکہ ہمیں احتجاج کرنا ہے، نہ تو ہم تلوار سے احتجاج کریں گے، نہ ہم خون سے احتجاج کریں گے۔ اگر ہم احتجاج کریں گے تو صرف مجلس سے کریں گے، ماتم سے کریں گے، علم سے۔ اس لیے مومنین نے ہر جمعرات کو یہاں پہ مجلس کا انعقاد کیا ہے۔ تمام مومنین سے ادباً معاوضہ ہے کہ مجلس میں شرکت فرما کر شہزادی کونین کو پرسکیں۔ خدا حافظ۔